अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? आजकल जैसे ना आप मुझे बहुत बिजी लग रहे हैं, आपको टाइम नहीं मिल रहा कुरान पाक का लेसन पढ़ने का, या आप थक गए हैं इस वजह से नहीं पढ़े। बहरहाल वजह कोई भी हो, अल्लाह ताला आपको सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई दे और हमें कुरान पाक को पढ़ने और समझने की तौफीक अता फरमाए। पिछली आयत में हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा और उस रात पर मुकम्मल ईमान हो तो अल्लाह ताला की मदद हर सूरत आन पहुंचती है और आखिरकार फतह नसीब हो जाती है। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 252। तिल का आयातुल्लाही, ये अल्लाह के अहकामात हैं या ये अल्लाह की आयात हैं। नतलूहा अलई का बिलहक, हम पढ़ कर सुनाते हैं उन्हें आप पर हक के साथ। व इन्नका, और बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, पैगंबरों में से हैं। व इन्नका लमिनल मुरसलीन, और बेशक आप यकीनन पैगंबरों में से हैं। इससे पहली वाली आयत जब हमने पढ़ी तो उसमें बनी इसराइल और तालूत का जो किस्सा गुजरा, उस वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नहीं थे। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए जो वही नाजिल की, उसमें आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये किस्सा बताया था। ये आयत इसके बारे में है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किस तरह बनी इसराइल के लोग हज़ारों के हिसाब से निकले, लेकिन जब अमली वक्त आया यानी जंग का वक्त आया तो मुख्तलिफ हीले बहानों से हज़ारों लोग वापस चले गए और सिर्फ 313 लोग बाकी रह गए जो अल्लाह ताला पर भरोसा करने वाले थे और उन्हें मदद इलाही का मुकम्मल यकीन था। इस आयत में अल्लाह सुब्हानो ताला फरमा रहे हैं कि ये वाक़यात जो बयान हुए हैं सब अल्लाह ताला की तरफ से हैं और इनमें कोई शक नहीं। इस आयत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की रसालत की गवाही भी दी गई है। अल्लाह सुब्हानो ताला की आयत और रसूलों के पैगामात हमेशा हक और हिदायत की अलामत रहे हैं। अल्लाह सुब्हानो ताला फरमाते हैं कि हमने जो भी अहकामात पहली कौमों के और तमाम नबियों के बयान किए हैं वो सब के सब सच्चाई पर मबनी हैं। आप जानते हैं ना, कुरान पाक में कई नबियों के किस्से हैं, उनकी ज़िंदगी के वाक़यात, उनकी रिसालत के वाक़यात, उन पे होने वाली किताबों जो नाजिल हुई उनके वाक़यात, उन सब की तरफ इशारा है कि वो सब के सब सच्चाई पर मबनी हैं और उनके नज़ूल के बारे में आप नहीं जानते थे, यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जानते थे। और इस आयत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही दी है कि जैसे पहले पैगंबर गुजरे हैं वैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं और आपको भी वही बुलंद मुकाम हासिल है जो पिछले रसूलों को दिया गया था। और जिस मकसद के लिए पहले नबी आए थे उसी मकसद के लिए आपको दुनिया में भेजा गया है। और वो मकसद क्या था? बेशक अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाना था। और इससे साफ बात जाहिर होती है कि अल्लाह ताला के साथ नबियों पर मुकम्मल ईमान रखना हमारे इस्लाम का हिस्सा है। सूरह अहज़ाब में आयत नंबर 140 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं, लेकिन वो अल्लाह के रसूल और ख़ातमुन नबिय्यीन हैं और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। इसी तरह सूरतुल माइदा आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत मुकम्मल कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के बारे में अल्लाह ताला सूरह हश्र आयत नंबर 7 में फरमाते हैं कि जो कुछ रसूल तुम्हें दें उसे ले लो और जिससे वो तुम्हें मना करें रुक जाओ और अल्लाह ताला से डरो। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 253 पढ़ते हैं। तिल का रसलू फद्दलना,
یہ سب رسول ہم نے فضیلت دی ہے، بعدہم علی بعدن، ان میں سے بعد کو بعد پر یعنی کہ درجوں کے حساب سے، کاموں کے حساب سے، منہم من کلام اللہ، رسولوں میں سے کوئی ایسا ہے جس سے اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوئے، ورفع بعضهم درجات، اور بلند کر دیا ان میں سے بعض کے درجات کو، وآتینا عیسی ابن مریم البینات، اور ہم نے دی عیسیٰ ابن مریم کو کھلی نشانیاں، وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور ہم نے اس کی مدد کی روح القدس سے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام سے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ چاہتا، مَقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ، نہ لڑتے جھگڑتے وہ لوگ جو ان کے بعد آئے، من بعد ما جاءتهم البینات، اس کے بعد کہ آ چکی ان کے پاس کھلی نشانیاں، وَلَٰكِنِ اخْتَلَفُوا، اور لیکن سب نے اختلاف کیا، فَمِنْهُم مَّنْ آمَنَ، پھر ان میں سے کوئی ایسا ہے جو ایمان لے آیا، وَمِنْهُم مَّن کفر، اور ان میں سے کوئی ایسا ہے جس نے کفر اختیار کیا، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، مَقْتَتَلُوا، تو وہ سب نہ لڑتے جھگڑتے، وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ، اور لیکن اللہ تعالیٰ وہی کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ اس آیت میں فرمایا گیا ہے کہ سارے رسول جن کا ذکر پہلے گزرا ہے ہمارے ہی بھیجے ہوئے ہیں، ان رسولوں میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی۔ ان میں سے کچھ وہ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا، جیسے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور بعض پیغمبروں کے درجات بلند کیے۔ مطلب یہ کہ کوئی کسی قوم کا نبی تھا، کوئی ایک گاؤں کا نبی تھا، کوئی ایک شہر کا، کوئی تمام جہان کا، جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جہانوں کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے۔ اور ان میں سے بعض رسولوں کو معجزے بھی عطا کیے گئے، جیسے آپ جانتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، کوڑی کو صحت مند کر دیتے تھے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات، ان کا عصا، ان کے ہاتھ کا سفید ہو کر نکل آنا، اور ان میں سے بعض نبی کو طاقت دی، جیسے حضرت داؤد کے ہاتھوں لوہا مڑ جاتا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا اور جنات کو مسخر کر دیا، اور ان سب کو جبرائیل علیہ السلام کی مدد سے قوت عطا فرمائی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبیوں کو مختلف فضیلتیں عطا فرمائیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان میں سے کسی کا پیغام کم اہم ہے۔ سب انبیاء علیہ السلام کا ایک ہی مقصد تھا، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا اور ہدایت کا پیغام پہنچانا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمام نبیوں کا مذہب اسلام ہی رہا، تمام نبیوں کا پیغام ایک ہی رہا۔ آیت کے آخر میں ذکر ہے کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انبیاء کرام کے ذریعے ہدایت بھیجی، لیکن اس کے بعد آنے والے لوگوں نے اس میں اختلاف کیا اور آپس میں فتنہ فساد کھڑا کیا۔ یہ اختلافات کسی نبی کے پیدا کرنا نہیں تھے، بلکہ ان کی اپنی ضد، مرضی اور انا کی وجہ سے تھے۔ حالانکہ تمام نبی تو حق کا پیغام لے کر آئے تھے، حق واضح تھا۔ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے تو وہ ان کو اختلافات کرنے سے روک سکتے تھے، لیکن اللہ نے انسانوں کو اختیار دیا ہے تاکہ وہ اپنی مرضی سے ایمان لائیں، اسلام کو قبول کریں یا اس سے انکار کریں۔ اب دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے فطرتاً انسان کو اسلام پر پیدا کیا ہے، لیکن ہم والدین ہی ہیں جو ان کو مسلمان، عیسائی، ہندو یا یہودی بنا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہر چیز کو واضح کر رہے ہیں۔ اب انسان کی مرضی ہے کہ وہ ہدایت کا راستہ اختیار کر کے اپنی آخرت سنوار لے، یا اللہ، اس کے رسول اور ہدایت کی کتاب سے انکار کر کے جہنم کا عذاب خرید لے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے دونوں راستے کھول دیے اور ہمیں اختیار دیا کہ ہم اپنے لیے جس راستے کا انتخاب کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کا راستہ دکھائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کرنے والا انسان بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری آخرت کو سنوار دے۔ دنیا تو چند روز کی ہے، جلدی ہی ختم ہو جائے گی، نہیں پتہ کب جانا پڑ جائے۔ ہمیں اپنے آپ کو اس قابل بنانا ہے کہ ہمیں ذات راہ ساتھ لینا ہے آخرت کا۔ وہ ذات راہ کیا ہے؟ ہماری نیک اعمال ہیں، اللہ کے دیے ہوئے راستے ہیں جس پہ چلنا ہے، ان پہ عمل کرنا ہے۔
اللہ تعالیٰ سب کے دل میں میری بات گھر کر جائے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ نئی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔